बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कामयाब दुनिया शानदार आखिरत यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और बहुत ही खुश होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको दुनिया और आखिरत की खुशियाँ और कामयाबियाँ नसीब करे। आजकल माशरे के अंदर आपने और मैंने देखा कि बहुत सारे लोग परेशान नज़र आते हैं और हर वक्त जो है वो महंगाई का रोना रोते हैं या उनकी टेंशन जो है वो ख़त्म ही नहीं होती। 100 मसले बयान करते हैं। कभी हमने सोचा कि इस चीज़ को कैसे ख़त्म किया जा सकता है, हम क्यों परेशान रहते हैं, हम ज़िंदगी के अंदर क्यों मुतमईन नहीं होते, हमारी ज़िंदगी क्यों सुकून में नहीं होती, वो कौन सी वजूहत हैं जो हमें कामयाब नहीं होने देती, वो कौन सी वजूहत हैं जो हमें सुखी नहीं रहना देती, वो कौन सी वजूहत हैं जिनको ख़त्म करके हम अपनी ज़िंदगी को बहुत ही ज़बरदस्त बना सकते हैं और सालों के साल गुजर जाते हैं। और जिस तरह मैंने कई दफ़ा देखा कि कई सौ साल तो ना कहीं, लेकिन कम से कम जो है कई साल गुजर जाते हैं और लोगों के हालात वहीं के वहीं रहते हैं। तो इस वीडियो में आज हम आपको ये बताएंगे कि कैसे जो है हम अपने हालात को बदल सकते हैं। और ये एक बड़ी ज़बरदस्त वीडियो बनने वाली है, आप इसको कंप्लीट ज़रूर देखिएगा कि हमारी ज़िंदगी के अंदर तब्दीलियाँ कैसे आ सकती हैं। हमने बहुत से लोगों को रोते हुए तो देखा है, बहुत से लोगों को परेशान तो देखा है, बहुत से लोगों को अपनी ज़िंदगी से गिला करते हुए तो देखा है, बहुत सी लोगों को कहा ये कहते हुए देखा है कि मेरे ऊपर बड़ी आजमाइश है। लेकिन कभी हमने ये नहीं देखा, कभी उन लोगों ने ये नहीं सोचा कि वो कौन से हालात हैं, वो कौन सा तरीक़ाकार है जिसके ज़रिए हम इस मुश्किल से, इस ट्रैप से निकल सकते हैं और हम अपनी लाइफ को आगे बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। हर आने वाला दिन हमें जो है वो बेहतरी की तरफ ले जा सकता है। तो इस वीडियो को मुकम्मल देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको इन सारे सवालों का जो है वो जवाब ज़रूर मिलेगा और ये वीडियो इंशाल्लाह हमारे लिए बड़ी ज़बरदस्त साबित होगी अगर हम इसको जो है मुकम्मल देख कर आगे जो है लोगों के साथ शेयर करेंगे, क्योंकि आपके कहने सुनने से किसी को फ़ायदा हो गया तो आपके लिए, मेरे लिए यही काफ़ी है, यही एक सदका जारी है। बहरहाल जी, चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आपने अभी तक अगर हमारा चैनल कामयाब दुनिया शानदार आखिरत यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहें। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी मेहरबानी से, आपकी मोहब्बतों से, आपकी चाहतों से हमारा ये चैनल बड़े अच्छे तरीके से बहुत ही लिमिटेड टाइम के अंदर बहुत ही अच्छे तरीके से आगे ग्रो करता जा रहा है। तो इंशाल्लाह आप इसको मज़ीद तरक्की देंगे। आप इसको बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको मज़ीद वीडियो मिलें और इस वीडियो को अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा और इसके साथ साथ कमेंट ज़रूर किया करें जिससे हमारी हौसला अफजाई भी होती है, साथ हमें पता लगता है कि भाई आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो चलते हैं जी आज की वीडियो की तरफ कि वो कौन सी चीज़ें हैं जो हमें कामयाब नहीं होने देती, जिसकी वजह से हम हर वक्त महंगाई का रोना रोते हैं, हर वक्त टेंशन का सामना करते हैं, हर वक्त परेशान रहते हैं। उसमें जो सबसे पहली चीज़ है कि हम अपने काम से काम नहीं रखते, हम अपना ध्यान जो है अपने काम की तरफ नहीं रखते, बल्कि हमारी ज़िंदगी के अंदर आपने भी नोट किया होगा कि ज़्यादातर लोग जो है वो हर वक्त दूसरों के बारे में सोचते रहते हैं। औरतें अगर फौतगी हो या शादी हो तो उसमें भी लेडीज़ का ख़ास तौर पे, स्पेशली तौर पे, ये नहीं कि मैं लेडीज़ को कह रहा हूँ, मर्द भी ऐसे ही करते हैं। दो बंदे बैठे होते हैं, तीसरे की बात हो रही होती है, जहाँ ज़रूरत नहीं होती तीसरे की बात करने की वहाँ तीसरे की बात हो रही होती है। हम दूसरों को डाउन करने की कोशिश करते हैं, अपने काम से काम नहीं रखते, खुद मेहनत नहीं करते, लेकिन दूसरों को जो है वो डाउन करने की कोशिश करते हैं। इसके साथ साथ हम खुद जो है सुख में रहना चाहते हैं, खुद आसाइश में रहना चाहते हैं, लेकिन दूसरों को दुख देते हैं, दूसरों को परेशानियाँ देते हैं, दूसरों को टेंशनें देते हैं, दूसरों की परेशानियों में हम इजाफा करते हैं। हमें चाहिए कि हम दूसरों की परेशानियों पे परेशान हों, दूसरों की खुशियों पे खुश हों और दूसरों के लिए दुआगो हों, दूसरों के लिए दुआ करें, क्योंकि जो बंदा दूसरों के लिए दुआगो होता है तो उसकी ज़िंदगी में आसानियाँ खुद ब खुद जो है दस्तक देती हैं। हमारी ज़िंदगी के अंदर ये फैक्टर हैं जिसकी वजह से हम कामयाब नहीं होते। एक तो हम हिम्मत हार जाते हैं, हमें जो है पहले से एक चीज़ हमारी गुट्टी में पड़ी हुई है कि इम्पॉसिबल का लफ्ज़ हमने ऐसा सीखा हुआ है कि हर बच्चे को भी पता होता है इम्पॉसिबल का क्या मतलब है। लेकिन याद रखें कि कोई चीज़ भी दुनिया के अंदर इम्पॉसिबल नहीं होती, लेकिन हिम्मत करना जो है ज़रूरी होती है। इसके साथ साथ हमारी ज़िंदगी के अंदर कोई लिस्ट ऑफ गोल नहीं होता, हमारी ज़िंदगी के अंदर कोई टारगेट्स नहीं होते। अगर हम ज़िंदगी के अंदर कामयाबियाँ चाहते हैं, जैसे मैंने कहा कि अपने काम से काम रखें, दूसरों की ज़िंदगी में टांगे ना अड़ाएं, दूसरों की ज़िंदगी को ख़राब करने की कोशिश ना करें। याद रखें अगर आप दूसरों की ज़िंदगी को ख़राब करने की कोशिश करेंगे तो आपकी ज़िंदगी कभी भी ज़बरदस्त नहीं हो सकती, आप कभी भी एक अच्छी लाइफ नहीं गुजार सकते। दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करेंगे, आपकी लाइफ जो है बेहतरीन होगी। दूसरों की ज़िंदगी को ख़राब करेंगे, बर्बाद करेंगे, उनके लिए प्लान्स बनाएंगे, उनके लिए मंसूबे बनाएंगे, उनको डिग्रेड करने की, डाउन करने की, डिमोरलाइज़ करने की कोशिश करेंगे तो याद रखें आप भी डिग्रेड होंगे, आप भी डाउन होंगे, आपकी ज़िंदगी भी डिमोरलाइज होगी और आप कभी भी जो है वो आगे की मंजिलें तय नहीं कर सकते, क्योंकि आप दूसरों के लिए जो है वो मुश्किलात का बायस बन रहे हैं। इसके साथ साथ जैसे मैंने बताया
کہ آسانیاں پیدا کریں، ہمت نہ ہاریں. لسٹ آف گول از ویری ویری امپورٹنٹ ان آور لائف. کہ لسٹ آف گول کیا ہے کہ آپ چھوٹے چھوٹے ٹارگٹس رکھ کے اپنی زندگی کو آگے بڑھائیں. چھوٹے چھوٹے ٹارگٹس کا کیا مطلب ہے کہ جیسے میں نے پہلے بھی اس بارے میں ایک ویڈیو میں ذکر کیا تھا کہ آپ چھوٹے چھوٹے ٹارگٹس رکھیں کہ میں نے ایک ہفتے میں یہ کام کمپلیٹ کرنا ہے. جیسے وہ ٹارگٹ کمپلیٹ ہوگا آپ کی زندگی میں ایک پازیٹیو انرجی آئے گی اور وہ پازیٹیو انرجی آپ کو بہت آگے لے کر جائے گی. اسی طرح بچے ہیں وہ بھی چھوٹا چھوٹا ٹارگٹ رکھ کے چلیں. جیسے ایک بچہ ہے وہ کہتا ہے جی میں نے ایک مہینے کے اندر 10 روپے جمع کرنے ہیں. اب یہ ایک ماہ کے اندر 10 روپے اس کے لیے ایک ایزی ٹاسک ہے. اگر اس کو روز کے 5 روپے 10 روپے ملتے ہیں تو مہینے میں 10 سے 20 روپے جمع کرنا آسان ہے. اس سے اس کے اندر ایک انرجی ملے گی اور یہ گولز اس کو زندگی میں آگے بھی جو ہے ترقی دیں گے. یعنی ہر بچہ بھی جو ہے ایک لسٹ آف گول ضرور بنائے. اس لسٹ آف گولز کے ذریعے جو ہے اس سے بہت آگے بڑھ سکتا ہے. اور بڑے بھی جو ہے لسٹ آف گول ضرور بنائیں. اف یو ہیو ناٹ لسٹ آف گول، اگر آپ کے پاس ابھی تک کوئی لسٹ آف گول نہیں ہے زندگی میں، اٹ مینس کہ آپ پھر آگے آپ کے لیے بڑھنا بہت مشکل ہوگا، کیونکہ ہم نے ابھی تک جو پہلا بنیادی کام تھا لسٹ آف گولز بنانے کا وہی نہیں کیا ہوا. دیکھیں انسان گھر سے نکلتا ہے کہ میں نے آفس جانا ہے تو وہ آفس ضرور پہنچ جاتا ہے. اب کیسے جانا ہے؟ وہ سائیکل پہ بھی جا سکتا ہے، پیدل بھی جا سکتا ہے، گاڑی پہ بھی جا سکتا ہے، بس پہ بھی جا سکتا ہے، مختلف طریقے سے. لیکن اگر ایک بندے کے ذہن میں ٹارگٹ ہی نہیں ہے کہ میں نے آفس پہنچنا ہے تو کبھی بھی وہ آفس نہیں پہنچے گا. اسی طرح آپ اپنے چھوٹی چھوٹی لسٹ آف گولز بنائیں جس کے ذریعے ٹارگٹس رکھیں. وہ ٹارگٹ ہی آپ کو بہت آگے پہنچائیں گے اور ہم زندگی کے اندر یقین کریں بہت زیادہ سکسیزفل ہو سکتے ہیں. مایوسی تو کفر ہے. ویسے بھی مایوسی تو کبھی بھی زندگی کے اندر نہیں لانی ہم نے. مایوسی ہماری زندگی کو تباہ کر دے گی. اور مایوسی کیا ہے کہ انسان کے ذہن میں یہ سوچ ہو کہ میرے لیے یہ ناممکن ہے، میں یہ چیز نہیں کر سکتا، تو یہ چیز ہمیں آگے نہیں بڑھنی دیتی. تو چھوٹے چھوٹے لسٹ آف گولز بنائیں کہ فلاں کام میں نے 2 دنوں میں کمپلیٹ کرنا ہے. اور جب ایسے آپ کمپلیٹ کرتے کرتے اپنے گولز بنائیں گے تو انشاءاللہ ضرور جو ہے وہ آپ کامیاب ہوں گے، ضرور جو ہے وہ آگے بڑھیں گے. اور پھر بچوں کا بھی مائنڈ واش کریں. اور بچوں کا برین واش کیسے کریں؟ بچوں کا برین واش یوں کریں کہ ان کو بھی اچھی اخلاق اور عادات سکھائیں. ہم افسوس کی بات ہے کہ بچوں کے اندر بھی نفرت کے بیج بو کر بچوں کے اندر بھی نفرت کوٹ کر ڈالتے ہیں. مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے، بڑی حیرانگی ہوتی ہے ان والدین پہ جو بچوں کو بہت اعلیٰ مقام پہ پہنچانا چاہتے ہیں، بہت ترقی دلانا چاہتے ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ بچوں کے اندر نفرت کوٹ کے ڈالتے ہیں. بچوں کے اندر رشتہ داروں کی نفرت، بچوں کے اندر بہن بھائیوں کی نفرت، بچوں کے اندر دوستوں کی نفرت، بچوں کے اندر محلے والوں کی نفرت، بچوں کے اندر مختلف لوگوں کی نفرت، اور چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے بہت آگے نکل جائیں. تو یہ کیسے پاسبل ہے کہ جب آپ بچوں کے اندر ایک ایسا بیج بو رہے ہیں؟ نفرت ایک ایسا بیج ہے کہ جو آپ کے بچے کو، یقین کریں میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں گارنٹی کے ساتھ، کہ اگر آپ نے اپنے بچے کے دل میں، اس دماغ میں، اس کے ذہن میں نفرت کا بیج بو دی ہے تو اس کو خدا را جلدی باہر نکالیں، ورنہ وہ بچہ آپ نے اپنے ہاتھوں تباہ کر دی ہے. بعد میں آپ نہ روئیں، بعد میں پریشان نہ ہوں کہ بچہ میرے ہاتھ سے نکل گیا. آپ نے اس بچے کے اندر سب سے جو خطرناک قسم کا ایٹم بم ڈال دیا ہے وہ نفرت کا بیج ہے. آپ نے اس کے دل کو خراب کر دی ہے. اس کو دلی طور پہ اس کو ایک نفرت زدہ دل بنا دی ہے. اس کے دماغ کے اندر ایک نیگیٹو سوچ ڈال دی ہے. اب ہونا تو یہ چاہیے کہ والدین بچوں کے دماغ کے اندر پازیٹیو انرجی ڈالیں، لیکن اگر پازیٹیو نہیں تو کم از کم نیگیٹو نہ ڈالیں. مثبت سوچ جو ہے وہ بچوں کے ذہن کے اندر ڈالیں، محبت عام کریں، دل بڑا کریں، نفرتیں ختم کر دیں. ہماری زندگی کے اندر یقین کریں بے برکتی کن چیزوں سے آتی ہے؟ بے برکتی انہی چیزوں سے آتی ہے کہ ہم معاشرے کے اندر گھومتے پھرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن ٹو میں رہتے ہیں، دوسروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، دوسروں کی زندگیوں کے اندر، وہ کہتے ہیں نا کہ دوسروں کی زندگی کے اندر گھس کر ٹارزن بننے کی کوشش کرتے ہیں. تو خدا را اپنی زندگی کو بہتر بنائیں، دوسروں کی زندگیوں کو چھوڑ دیں. دوسروں کے لیے اچھا نہیں کر سکتے تو برا بھی نہ سوچیں، محنت کریں، اللہ تعالیٰ سے مانگیں، اخلاق اچھے رکھیں، دل کو جو ہے بالکل شیشے کی طرح صاف کر دیں. ایک بار حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، مفہوم ہے اس واقعے کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے معاذ، کیا تمہیں ایک ایسی چیز نہ بتاؤں کہ جو تمہیں بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر دے؟ بڑا لمبا واقعہ میں کہ شارٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3-4 بار کہا کہ تم نہیں کر سکو گے. جب حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اصرار کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دل کو شیشے کی طرح صاف کر لو، بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہو جاؤ گے. آج ہم اپنے دل دیکھ لیں، ہمارے دلوں میں کتنی غلاظت، گندگی کوٹ کر بھری ہوئی ہے، دوسروں کی نفرتیں کوٹ کر بڑھی ہوئی ہیں، دوسروں کے ساتھ برا پن کوٹ کے بھرا ہوا ہے. اس کو ہم نے دل سے نکالنا ہے.
محنت کرنی ہے، لسٹ آف گولز بنانے ہیں، اللہ سے مانگنا ہے. کسی کو دکھ نہیں دینا، سکھ نہیں دے سکتے، دکھ نہ دیں. دوسروں کی پریشانیوں پہ پریشان ہوں، دوسروں کی خوشیوں پہ خوش ہوں. آج افسوس کی بات ہے ہمارے معاشرے کے اندر الٹی گنگا بہہ رہی ہے. ہم دوسروں کو پریشان دیکھ کر خوش ہوتے ہیں، ہم دوسروں کی خوشیوں میں پریشان ہوتے ہیں. یہ کیسا جو ہے وہ ماحول بنتا جا رہا ہے؟ خدا را اس معاشرے کے اندر ہم نے جو ہے اپنا کردار ادا کرنا ہے. میں اور آپ اگر اپنی جگہ اپنے گھر میں یہ کام کو شروع کریں گے کہ اپنے گھر سے لوگوں کی نفرتوں کو نکالیں گے، محبتوں کو جگہ دیں گے، اپنے بچوں کو، اپنے رشتہ داروں کو کوشش کریں گے کہ ان کو جو ہے اس بات کی طرف لایا جائے کہ خدا را نفرتوں کو خاتمہ کیا جائے. یہ چھوٹی سی زندگی ہے، اس میں اگر ہم یہی بیج لے کے چلے گئے تو کیا کامیابی ملے گی؟ رزق میں برکتی ہوگی، ہم پریشان رہیں گے. جب دل ہی مطمئن نہیں ہوگا تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. امید ہے آپ کو اس ویڈیو کا مقصد سمجھ میں آیا ہوگا کہ ہم کیسے جو ہے وہ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. اور یہی ہمارا ایک زبردست پیغام ہے اس ویڈیو کے ذریعے کہ ایک ایسا زبردست پہلا پیغام بھی یہی ہے اور آخری پیغام بھی یہی ہے کہ ہم اپنی زندگی کو جو ہے وہ سیدھے راستے پہ لے آئیں. ہم دوسروں کے لیے اچھا کرنے والے بن جائیں، دوسروں کے لیے اچھی سوچ رکھیں، مثبت سوچ رکھیں اور کبھی بھی ہمت نہ ہاریں. اللہ کی زمین بہت بڑی ہے، اس کا جہان بہت بڑا ہے، وہ بہت بڑی ذات ہے. جب مصیبتوں میں گرے ہوئے ہوں پھر بھی جو ہے اللہ سے جو ہے مدد مانگیں اور مصیبتوں کو کہیں کہ مصیبتیں بہت چھوٹی ہیں، میرا رب بہت بڑا ہے. اگر ہمیں یہ بات سمجھ میں آ جائے، یقین کریں ہماری دنیا بھی بن جائے گی، دنیا کی زندگی جو ہے کامیاب ہو جائے گی اور آخرت شاندار ہو جائے گی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو کامیاب دنیا شاندار آخرت کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.